स्पर्म को हमल ठहराने के लिए औरत को तौलीदी निज़ाम में आगे बढ़कर अंडे तक पहुंचना होता है। हमल ठहरने के लिए सिर्फ औरत की सेहत काफ़ी नहीं, सिर्फ औरत जिम्मेदार नहीं। टेस्टिकल्स की यानी कि खुशियों की रगों का फैल जाना। मर्द के टेस्टिकल्स जिस्म के बाहर एक थैली में मौजूद होते हैं जिसे स्क्रोटम कहा जाता है। बांझपन कोई बहुत नायाब मसला तो नहीं। आपको जानकर हैरत होगी कि हर मसले में औरत जिम्मेदार नहीं। स्पर्म की हरकत या साख्त में खराबी तकरीबन 30 से 40% मर्दाना बांझपन के केसेस में भी देखी जा सकती है। मर्दाना बांझपन या मेल इनफर्टिलिटी एक तवील मौजू है जिसका अहाता एक वीडियो में करना मुमकिन नहीं। इसलिए मैं कोशिश करूंगा कि आज की वीडियो को 2 हिस्सों में तकसीम कर दूं ताकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो। लेकिन आप जब भी इसका कोई एक हिस्सा देखें तो आप इसका दूसरा पार्ट भी ज़रूर देखें ताकि आधी अधूरी मालूमात आपको नुकसान ना पहुंचाएं बल्कि पूरी की पूरी मालूमात आप तक पहुंच सकें। अक्सर जब किसी शादीशुदा जोड़े के यहाँ औलाद नहीं होती तो ख़ानदान और माशरे की सारी तवज्जो औरत की तरफ जाती है। मुख्तलिफ टेस्ट भी औरत के ही करवाए जाते हैं, दवाएं भी उसे ही दी जाती हैं और अक्सर जिम्मेदारी भी उसी पर डाल दी जाती है। लेकिन हकीकत यह है कि औलाद ना होने के तकरीबन आधे केसेस में मर्द की जानिब से भी कोई ना कोई मसला मौजूद हो सकता है। यानी हमल ठहरने के लिए सिर्फ औरत की सेहत काफ़ी नहीं, सिर्फ औरत जिम्मेदार नहीं। मर्द के स्पर्म की तादाद, उनकी हरकत, साख्त और मजमूई सेहत भी उतनी ही अहम है जितनी कि एक औरत की सेहत। इससे पहले मैं आगे बात करूं, अगर आप पहली मर्तबा मेरा चैनल देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हेल्थ के हवाले से मेरी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। नादिर हेल्थ क्लिनिक में खुशामदीद। आज की वीडियो में हम आसान ज़बान में समझेंगे कि मर्दों में औलाद पैदा करने की सलाहियत कम होने की 5 बड़ी वजूहात क्या हैं, उनकी तशख़ीस कैसे की जाती है और उन मसाइल का मुमकिन इलाज क्या है। वीडियो के आखिर में मैं आपको 3 अहम सवालात भी बताऊंगा जो ऐसी सूरत में आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछने चाहिए। सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि मर्दाना बांझपन या मेल इनफर्टिलिटी से मुराद क्या है। अगर कोई जोड़ा 1 साल तक बाकायदगी से बगैर किसी माने हमल तरीक़े के इज़्दिवाजी ताल्लुकात कायम करे लेकिन उसके बावजूद भी हमल ना हो रहा हो तो उसे बांझपन या इनफर्टिलिटी कहा जाता है। अगर औरत की उम्र 35 साल से ज़्यादा हो तो आम तौर पर 6 माह की कोशिश के बाद ही लोग कहना शुरू कर देते हैं कि डॉक्टर से मशवरा करो। बांझपन कोई बहुत नायाब मसला तो नहीं। एक अंदाजे के मुताबिक हर 6 में से एक जोड़े को ज़िंदगी के किसी न किसी मरहले पर हमल ठहरने में मुश्किल पेश आ सकती है, आती भी है। ऐसे जोड़ों में तकरीबन 40 से 50% केसेस में मर्दाना वजूहत शामिल होती हैं। आपको जानकर हैरत होगी कि हर मसले में औरत जिम्मेदार नहीं। लेकिन अच्छी बात यह है कि मर्दाना बांझपन की बहुत सी वजूहात काबिल इलाज या काबिल इंतज़ाम होती हैं। पहली वजह स्पर्म की तादाद का कम होना, यानी कि जरासीम का कम होना मनी में। मर्दों में बांझपन की सबसे आम वजूहात में से एक है स्पर्म की तादाद का कम होना, यानी कि जरासीम की तादाद कम होना, जिसे लो स्पर्म काउंट कहा जाता है। ये मसला मर्दाना बांझपन के तकरीबन 40% केसेस में मौजूद हो सकता है। इसकी तशख़ीस के लिए एक टेस्ट किया जाता है जिसे सीमन एनालिसिस यानी मनी का टेस्ट कहते हैं। इस टेस्ट में सिर्फ स्पर्म की तादाद नहीं देखी जाती बल्कि कई दूसरी चीज़ों का भी जायज़ा लिया जाता है। मसलन स्पर्म्स की मजमूई तादाद कितनी है, वो कितनी तेज़ी से हरकत कर रहे हैं, उनकी शक्ल और साख्त कैसी है, मनी की मिक़दार कितनी है और स्पर्म जिंदा और एक्टिव हैं या नहीं। आम तौर पर अगर 1 मिलीलीटर सीमन या मनी में स्पर्म की तादाद तकरीबन 15 मिलियन से कम हो तो उसे कम स्पर्म काउंट समझा जाता है। ताहम सिर्फ एक रिपोर्ट की बुनियाद पर हतमी फैसला नहीं किया जाता और ये कोई मुनासिब बात भी नहीं। स्पर्म की रिपोर्ट हर बार थोड़ी मुख्तलिफ हो सकती है। बुखार, जहनी दबाव, नींद की कमी, कोई हालिया बीमारी रही हो, दवाएं और सैंपल देने के तरीके से भी अक्सर औक़ात रिपोर्ट मुतासिर हो जाती है, यानी कि रिपोर्ट उस तरीके से नहीं आती। इसीलिए अगर पहली रिपोर्ट सही ना आए तो डॉक्टर चंद हफ्तों या महीनों के बाद दोबारा टेस्ट करने का मशवरा देते हैं। स्पर्म कम होने की कई वजूहत हो सकती हैं। किसी मर्द के खुशियों के इर्द गिर्द यानी कि उसके टेस्टिस के इर्द गिर्द रगें फैल सकती हैं जिसे वेरिकोसिल कहा जाता है। हार्मोन्स में खराबी हो सकती है, थायराइड का मसला हो सकता है, प्रोलैक्टिन नामी हार्मोन बढ़ सकता है, कुछ दवाएं स्पर्म की पैदावार कम कर सकती हैं। तंबाकू नोशी, वेपिंग, नशा आवर अशिया, मोटापा, नाकिस ग़िज़ाई अज्जा, शदीद जहनी दबाव,
اور نیند کی کمی بھی اسپرم کی تعداد کو متاثر کرتے ہیں۔ اس کا علاج اصل وجہ پر ہوتا ہے۔ اگر مسئلہ کسی پھیلی ہوئی رگ کی وجہ سے ہو تو بعض مریضوں میں آپریشن بھی کیا جاتا ہے۔ اگر وجہ ہارمونز کی خرابی ہو تو دوا دی جاتی ہے۔ اگر کوئی مخصوص دوا اسپرم کم کر رہی ہو تو ڈاکٹر اس دوا کو تبدیل یا پھر بند بھی کر دیتے ہیں۔ غذا، نیند، ورزش اور وزن بہتر کرنے سے بھی فائدہ ہوتا ہے۔ بعض مریضوں میں ڈاکٹر اینٹی آکسیڈنٹس یا کچھ مخصوص سپلیمنٹس تجویز کرتا ہے، لیکن سپلیمنٹس خود سے شروع نہیں کرنے چاہیے کیونکہ بازار میں دستیاب ہر سپلیمنٹ معیاری یا محفوظ بھی نہیں۔ اسپرم بننے کے مکمل عمل میں تقریباً 3 مہینے لگتے ہیں، اسی لیے علاج یا طرز زندگی میں تبدیلی کے نتائج دیکھنے میں عام طور پر 3 سے 6 ماہ لگ سکتے ہیں۔ اگر اسپرم کی تعداد قدرتی حمل ٹھہرنے کے لیے بہت کم ہو تو ڈاکٹر IUI یا IVF جیسے طریقے بھی تجویز کرتے ہیں۔ IUI میں اسپرم کو تیار کر کے عورت کے یوٹرس یا بچہ دانی کے اندر رکھا جاتا ہے۔ IVF میں عورت کے انڈے اور مرد کے اسپرم کو لیبارٹری میں ملا کر ایمبریو بنایا جاتا ہے۔ اگر اسپرم کی تعداد بہت ہی کم ہو یا اسپرم انڈے کو خود فرٹیلائز نہ کر سکے تو ICSI نامی طریقہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اس میں ایک اسپرم کو براہ راست انڈے کے اندر داخل کیا جاتا ہے۔ دوسری وجہ، اسپرم کی حرکت یا اس کی ساخت میں خرابی ہونا۔ بعض مردوں میں اسپرم کی تعداد بالکل نارمل ہوتی ہے لیکن اسپرم صحیح طرح حرکت نہیں کر رہے ہوتے، یعنی کہ ایکٹیو صحیح طریقے سے نہیں ہوتے۔ اسے لو اسپرم موٹیلیٹی کہا جاتا ہے۔ اسپرم کو حمل ٹھہرانے کے لیے عورت کو تولیدی نظام میں آگے بڑھ کر انڈے تک پہنچنا ہوتا ہے۔ اگر اسپرم کی حرکت کمزور ہو تو انڈے تک پہنچنا مشکل ہوتا ہے۔ کچھ مردوں میں اسپرم کی شکل یا ساخت نارمل نہیں ہوتی، جسے ایب نارمل مورفولوجی کہا جاتا ہے۔ اسپرم کے سر، درمیانی حصے یا دم میں ٹیل میں خرابی ہونے کی وجہ سے وہ انڈے تک پہنچنے یا اسے فرٹیلائز کرنے میں ناکام ہوتا ہے۔ اسپرم کی حرکت یا ساخت میں خرابی تقریباً 30 سے 40% مردانہ بانجھ پن کے کیسز میں بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ یہ مسئلہ کم اسپرم کاؤنٹ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے اور الگ سے بھی۔ اس کی تشخیص بھی سیمن انالائسس سے ہی کی جاتی ہے۔ اگر رپورٹ غیر معمولی آئے تو ٹیسٹ دوبارہ کروایا جاتا ہے۔ اسپرم کی حرکت اور ساخت متاثر ہونے کی وجوہات بھی تقریباً وہی ہو سکتی ہیں جو کہ اسپرم کی تعداد کم ہونے کی ہیں، مثلاً تمباکو نوشی، ویپ، نشہ آور چیزوں کا استعمال، بہت زیادہ الکحل کا استعمال، ہارمونز کی خرابی اور کچھ دوائیں، ٹیسٹیکلز یا خصیوں کا زیادہ گرم رہنا، موٹاپا ہونا، ڈائبٹیز، غذائی کمی، ذہنی دباؤ یا اسٹریس اور آکسیڈیٹیو اسٹریس۔ علاج کے لیے پہلے اصل وجہ کا معلوم کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ طرز زندگی بہتر کرنے، سگریٹ کو چھوڑنے، وزن کم کرنا، مناسب غذا لینے اور بعض صورتوں میں اینٹی آکسیڈنٹس استعمال کرنے سے اسپرم کی حرکت میں بہتری بھی دیکھی گئی ہے۔ اگر قدرتی حمل ممکن نہ ہو تو IUI، IVF یا ICSI جیسے طریقے استعمال کیے جاتے ہیں، جیسے کہ میں نے پہلے بتایا۔ تیسری وجہ، ٹیسٹیکلز کی یعنی کہ خصیوں کی رگوں کا پھیل جانا۔ مردانہ بانجھ پن کی ایک اہم وجہ ویریکوسل ہے۔ اس میں خصیوں کے یعنی کہ ٹیسٹیکلز کے ارد گرد موجود رگیں پھیل جاتی ہیں اور ان میں خون جمع رہنے لگتا ہے۔ یہ حالت ٹانگوں میں ہونے والی ویریکوسل وین سے ملتی جلتی ہے، لیکن یہاں رگیں خصیوں کے ارد گرد پھیلتی ہیں۔ مرد کے ٹیسٹیکلز جسم کے باہر ایک تھیلی میں موجود ہوتے ہیں جسے اسکروٹم کہا جاتا ہے۔ اس کی ایک اہم وجہ یہ ہے کہ اسپرم کی مناسب پیداوار کے لیے ٹیسٹیکلز کا درجہ حرارت جسم کے عام درجہ حرارت سے تقریباً 2 سے 3 ڈگری کم ہونا چاہیے۔ جب ٹیسٹیکلز کے ارد گرد رگیں پھیل جاتی ہیں اور ان میں گرم خون جمع ہونے لگتا ہے تو خصیوں کا درجہ حرارت بڑھ سکتا ہے۔ اس سے اسپرم کی تعداد، حرکت، ساخت اور DNA متاثر ہو سکتے ہیں۔ ویریکوسل تقریباً 15% عام مردوں میں پایا جا سکتا ہے، لیکن جن مردوں میں بانجھ پن اور اسپرم کی رپورٹ غیر معمولی ہو یعنی کہ نارمل نہ ہو، ان میں ویریکوسل کی شرح تقریباً 40% تک ہوتی ہے۔ اس کی تشخیص 2 طریقوں سے کی جاتی ہے۔ پہلی، ڈاکٹر مریض کا جسمانی معائنہ کرتا ہے۔ دوسرا، اسکروٹل الٹراساؤنڈ کیا جا سکتا ہے۔ یہ بات یاد رکھنا ضروری ہے کہ ہر ویریکوسل بانجھ پن کا سبب نہیں بنتا۔ بہت سے مردوں میں ویریکوسل موجود ہوتا ہے لیکن ان کے اسپرم نارمل ہوتے ہیں، توانا ہوتے ہیں، صحیح ہوتے ہیں اور ان کے بچے بھی پیدا ہوتے رہتے ہیں۔ اسی طرح ہر کم اسپرم کاؤنٹ کا سبب بھی ویریکوسل نہیں ہوتا۔ اگر ویریکوسل واضح ہو، اسپرم کی رپورٹ خراب ہو اور ڈاکٹر سمجھے کہ اس کا علاج فائدہ دے سکتا ہے تو آپریشن یا کسی دوسرے طریقے سے پھیلی ہوئی رگوں کو بند کیا جا سکتا ہے۔
لیکن آپریشن کے بعد ہر مریض میں لازمی طور پر اسپرم بہتر بھی نہیں ہو پاتے۔ نتیجہ دیکھنے کے لیے 3 سے 6 مہینے کا انتظار کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے آپریشن سے پہلے اس کے فوائد، خطرات اور کامیابی کے امکانات کسی تجربہ کار یورولوجسٹ سے ضرور سمجھ لینے چاہیے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو مفید لگی ہے تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں اور خاندان والوں کے ساتھ شیئر کریں اور صحت سے متعلق آسان اور مستند معلومات حاصل کرنے کے لیے نادر ہیلتھ کلینک کو سبسکرائب کریں۔ اپنا خیال رکھیے، صحت مند رہیے اور کسی بھی دوا، ہارمون یا سپلیمنٹ کا استعمال ہمیشہ مستند ڈاکٹر کے مشورے سے کیجیے۔